محمد عظیم صاحب کراچی، السلام علیکم. ہاں آپ کے ہم ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ اہل سنت ڈاٹ نیٹ پر یاد فرمایا. آپ نے پوچھا اگر قربانی کے جانور کے دانت تو ٹوٹے ہوئے ہوں تو کیا قربانی ہو جائے گی؟ قربانی کے جانور کے دانت اگر ٹوٹ جائیں تو ایسے جانور میں عیب پیدا ہو جائے گا اور اس کی قربانی جائز نہ ہوگی.